सबका कोई ना कोई महबूब होता है। कुछ बेबाक होते हैं, बोल पड़ते हैं। कुछ ये कि बोल नहीं सकते, आंसू बन के बाद छलक पड़ती है। बस एक दिन बोल पड़े, फिर बरेली के इमाम भी कहने लगे ठीक है, फतवे देते हैं, हुदूद खींचते हैं, पर दिल की दुनिया का क्या करें। दिल सुए रोजा झुका, फिर तुझको क्या। सर सुए रोजा झुका, फिर तुझको क्या। मेरा दिल था साजिद नजदिया, फिर तुझको क्या। मैं क्या करूं, मजबूर हो गया हूं। सर सुए रोजा झुका, फिर तुझको क्या। दिल था साजिद नजदिया, फिर तुझको क्या। तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा, फिर तुझको क्या। जा फिर हो गया है प्यार, जा फिर किए हैं हमने दिल के सजदे, जा फिर लग गया हमारा उसके साथ ताल्लुक। मैंने कहा कि लोग शिकवा करते हैं कि जनाब हद हो गई, ये मौलवी है, ये किसी के मुरीद ही नहीं होते। तो आला हजरत तो गौस पाक के बारे में फरमाते हैं, तुझसे दर दर से सग। ना इसे शेर ना समझना, ये वो शख्स नहीं है कि जो बात जिसने शेर कहना था, दीवान बनाना था तो बोल गया। ना, इसको जरूरत नहीं है दीवान बनाने की, इसे हाजत नहीं है। ये मुशायरों में जाके दाद इमदाद मांगने वाला आदमी नहीं है। ये दिल के हाथों मजबूर हो गया है। ये सचमुच का प्यार करता है गौसे पाक से। उम्र भर कहते हैं मैंने कदम नहीं किए बगदाद की तरफ। इनको सचमुच का वालेहाना प्यार है अपने शेख से। और ये दर्द से कहते हैं, ये तड़प के कहते हैं, ये दिल की अंदर की गहराई से कहते हैं। छोटा मोटा आदमी भी मुबालगा राई नहीं करता, रुकता है, कहता है लोग क्या कहेंगे, कहीं दुनिया में बदनाम ना हो जाऊं। लेकिन इतना सच्चा प्यार, खुद इतने बड़े होकर इतनी खुली बात कहने लगे। वो कोई और होंगे जिनके बारे में तुम्हारा ख्याल हो कि पढ़ लिख के मुरीद नहीं होते। हम निरे मुरीद नहीं हुए, हमारा हाल देखो, हमारा हाल मोहब्बत ने कर क्या दिया है। हम तो हाल से बेहाल होके कहते हैं तुझसे दर दर से सग, और फिर उस सग से है मुझको निस्बत। मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। ओ यारो ये गुलामी का रंग, ये अंदाज। मैं चूंकि किसान का बेटा हूं तो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ के पहली दफा उम्रा करने गया था। तो वो जाती दफा जो मेरी अम्मा ने कहा था ना कि बेटा वक्त ना जाया करना, गरीबों को कभी कभी मौके मिलते हैं। तो मेरी जब पहली नजर पड़ी थी ना, तो वो जिनकी तो गए होते हैं मिलाद में और रमजान की टिकटें बुक होती हैं, तो उनका तो चलो हाल कुछ और होता है। लेकिन जिसको पता होता है ना कि पता नहीं आऊंगा कि नहीं आऊंगा, पता नहीं मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और पता नहीं किस दर्द और किस शौक से और किस वालेहानापन से वो गरीब पहुंचते हैं। तो मैं तो जब पहली बार गया था और मैंने जब गुंबद खजरा शरीफ को पहली नजर से झिझकते झिझकते देखा था, तो मेरी तो अंदर की तस्कीन सिर्फ फाजले बरेलवी ने बुझाई थी। मेरा तो वो जो अंदर वलवला था, वो मैंने आला हजरत का लहजा मुस्तार लेके अपने अंदर ठंडक पैदा की थी। कहने लगे पेशे नजर है वो नौबहार। ये आदमी झूठ नहीं बोलता, वल्लाह ये हमेशा सच कहता है, ये हमेशा सच कहता है। ये सच कहने लगे लोगों, ये सिर्फ अबू बकर सिद्दीक का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मौला अली का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मेराज से लौटने वाले दूल्हा को देखकर सैयदना बिलाल का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ हजरत सलमान फारसी जिन्होंने सदियों बाद रुख देखा था, सिर्फ उन्हीं का दिल बेकरार नहीं। ये 14 सदियों के फासले पे जब हमने देखा है ना, जब मिस्कीनों ने देखा है, गरीबों ने देखा है, तो उनका दिल भी करता है कि पेशे नजर है वो नौबहार। वल्लाह सजदे को दिल है बेकरार।
लेकिन अब बोले, कहने लगे रोकिए सर को रोकिए, अरे रोकिए सर को, अरे रोकिए सर को रोकिए, यही तो इम्तिहान है। और सारी जिंदगी इंसान पैसे खर्च करता है, लेकिन कभी 10 रुपए उस्ताद से मिल जाए ना, काश आप उस्ताद वाले सारे होते तो आपको पता होता मैंने क्या कहा, तो पता होता। सारी जिंदगी माल आता है इंसान को, लेकिन शेख से जो 100 रुपए का नोट कभी मिला होता है ना, उसका रंग कुछ और होता है। सारी जिंदगी इंसान ने खाने हैं, हमने भी जिंदगी में महंगे महंगे होटल देखे, पर वो जो अम्मा चपातियां पकाती थी ना, और पुछीदा सीधा अम्मी जी रोटी पक गई है, तो वो फरमान सन तू पीढ़ी लैके मेरे कोल ही आ जा। तो फिर महसूस होता था कि बड़े बड़े बादशाह भी फकीर बने हुए हैं। तो वो कभी कभी वलवला होता है, कुछ शुक्र अदा हो नहीं सकते। कुछ जगहों पे इंसान शुक्रिया का हक अदा कर नहीं सकता, उसने नवाजा इतना होता है ना। तो जब उस्ताद का, शेख का, माँ बाप के साथ ये वालेहानापन है, तो जिसको सारी इज्जत ही मदीने वाले महबूब ने दी हो। फाजले बरेलवी कहते हैं फरिश्ते भी करते हैं ताजीम मेरी, नकीरैन करते हैं ताजीम मेरी, फिदा हो के उन पर ये इज्जत मिली है। किसी शायर ने सादा तर्जुमा किया था कि मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते। मेरे कॉलेज के एक दोस्त ने एक दफा कहा, यार नौकरी से बड़े थके हुए हैं, कुछ दिन चले ना ठंडे इलाके में सैर सपाटा करने के लिए। तो मैंने कहा तू थका होगा, हमारी तो नौकरी बड़ी मजेदार है। मैं अपनी हयाती तो कुर्बान थी, वहां मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई। जब सारा कुछ मिला दरवाजा महबूब से है ना, तो फिर आला हज़रत फाज़िल बरेलवी कहते हैं जब हम मदीने गए ना, फिर समझ नहीं आ रही थी क्या करें, समझ नहीं आ रही थी। कोई कहता है नंगे पांव चले, कोई कहता है नजर झुका के चले, कोई कहता है ज़ाहिरे कुए जिना आहिस्ता चल, चल देख आया है कहाँ आहिस्ता चल। फाज़िल बरेलवी कहते हैं सबका अपना अपना वलवला था, तो हमें चूंकि मिला ही सारा कुछ हुजूर से है, तो हमारे दिल से हूक उठी, नंगे पांव चलने से भी ज़ौक नहीं पूरा हुआ। कहने लगे हरम की ज़मीं और कदम रख के चलना। मैं फिर कसम उठा के कहता हूं ये बंदा सच कहता है, ये दिल से कहता है, ये ईमान से कहता है, ये बैठता बरेली में है। पर पहले दुरूद व सलाम पढ़ते हैं तो फिर नात कहते हैं। ये कहीं से भीख लेके खैरात लेके कलाम कहता है। दाग देलवी ने भी कहा था कि मौलवी इतना अच्छा कलाम नहीं कह सकता, इसके पीछे कोई बात है। उसने भी कहा था, हम उसके जुमले से पूरा इत्तेफाक करे न करे, कह गया था वो भी। लेकिन फाज़िल बरेलवी कहते हैं सब ने आदाब लिखे हैं पर समझ नहीं आ रही। हरम की ज़मीं और कदम रख के चलना। अरे सर का मौका है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, मेरा दौर बड़ा परेशानियों का दौर है। लोग हमें दीनी तारुफ वाला समझ के दुआ कराने की निस्बत से दुख बताते हैं तो कलेजा फटता है। बड़ी बड़ी तकलीफ और आजमाइश में है लोग, और कोई नींद की दवाई खा के सोता है, कोई नफ्सियात के डॉक्टर से सेशन लेता है, कोई कहीं जाता है, कोई कहीं जाता है। फाज़िल बरेलवी ने हाल बताया है, ये शेर नहीं है। आला हज़रत बरेलवी के एक एक शेर को खोला जाए तो कई कई सफ़े बने। ये सारा सलाम रज़ा इसकी शरह कर दी जाए तो सीरत पर मजबूत काम हो जाए, फ़ज़ाइल शुमाइल खसाइल इकट्ठे हो जाएं, एक जगह यकजा कर लिए जाएं, ये भी एक तहकीकी मकाला हो जाए। बस बात समेट रहा हूं। आला हजरत कहते हैं दिल परेशान होना,
تو بعض اوقات کسی کو دکھ سنا کے بھی بندہ ہلکا ہوتا ہے. نہیں آپ کسی سے کہیں تو وہ محسوس کرتا ہے کہ یار یہ پتہ نہیں. ہمارے گھر میں تو کوئی بہت زیادہ بیمار ہو تو ہم کوشش کرتے ہیں جمعے میں دعا نہ کرائیں, کسی کو غلط فہمی نہ ہو جائے کہ نہیں کوئی ضرورت تو نہیں. یہ بڑا بچ بچ کے چلنا پڑتا ہے. چٹی چادر بڑی جلدی اس پر دھبا نظر آتا ہے. بڑا محتاط ہو کر کے وقت گزارنا پڑتا ہے بھائی. اعلیٰ حضرت بریلوی کہتے ہیں پریشان ہو, دکھی ہو, تکلیف میں ہو, لوگوں کو دکھ سناؤ گے تو شاید کوئی سمجھ نہ لے کہ یہ کسی امداد کا طلبگار ہے. فرماتے ہیں بڑے دکھی ہونا تو میرے نبی کی نعت پڑھا یا سنا کرو, حضور کی سیرت پڑھا یا سنا کرو, کریم کی بات کیا کرو. حضور کیا ملے گا؟ فرماتے ہیں ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے, وہ جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, اور میں ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو. یہ میں ان کے نثار کا ترجمہ کروں جو ہماری مائیں کیا کرتی تھی. اس کا ترجمہ ہے میں واری جاواں, میں قربان جاواں, میں صدقے واری جاواں. ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو, وہ جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں. اور چلے اقبال نے بھی کچھ باتیں کی تھیں, لیکن بعض اوقات بعض چیزوں پر بعض لوگوں نے کلام کیا. فاضل بریلوی نے بھی ایک بات کی ہے, لیکن لہجہ دیکھیں کیسا انوکھا ہے. کہنے لگے اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں. اور یہ جو اسٹیج پہ سجے ہوئے لوگ ہیں اور میری طرح کے بہت سارے غریب گھروں سے اٹھے ہوئے بڑی کرسیوں پہ بٹھا دیے گئے ہیں, تو اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں پتہ یہ کیا ہوا ہے؟ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا, بس میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا, دریا بہا دیے ہیں, در بے بہا دیے ہیں. انتہائی عزت و تکریم کے لائق بزرگوں, قابل صد احترام بھائیوں, میرے عزیز دوستوں, بڑا خوبصورت باوقار اور بڑا ولولہ انگیز یہ اجتماع ہے. عالی مرتبت استاذ العلماء عمدۃ الفضلاء حضرت علامہ قبلہ مفتی محمد طاہر تبسم قادری صاحب, آپ نے بڑی خوبصورتی سے اس کو سجایا ہے اور میرے جیسے چھوٹے آدمی کے لیے یہ مشکل پیدا کر دی ہے کہ اتنے بڑے بزرگوں کے بیچ لا کے کھڑا کر دیا ہے. کیسا دستور زباں مندی ہے تیری محفل میں, داد کرنے کو ترستی ہے زباں میری. بہرحال چونکہ یہاں استاذ الاساتذہ حضرت قبلہ حافظ عبدالستار سعیدی صاحب, صاحبزادہ عبدالمصطفیٰ صاحب, حضرت علامہ ظہیر احمد بٹ صاحب, ڈاکٹر ابو بکر صدیق صاحب, ایک بڑی تعداد علماء اور مشائخ کی موجود ہے, تو میں کوئی انوکھی بات یا کوئی انفرادی بات تو نہیں کر سکوں گا. میں تو اس لیے بھی محظوظ ہو رہا تھا کہ حضرت مفتی صاحب بنیادی طور پر ایک زبردست استاد ہیں اور ڈھیر سارے علماء کے استاد ہیں. اس طرح کے لوگ جب مائک سنبھالتے ہیں, منبر پر بیٹھتے ہیں, تو یقیناً یہ میری طرح کے بہت سارے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے کہ چلیں ہم اس صف میں کھڑے ہیں جہاں اس طرح کے بزرگ ترین لوگ موجود ہیں. مجھے جب حضرت نے حکم ارشاد فرمایا تو مجھے پتا تھا کہ میں یکم کو کراچی میں ہوں. آپ نے 2 تاریخ فرمائی تو میں نے اس پر کوئی کلام نہیں کیا, حالانکہ وہ بچہ بعد میں مجھے کہنے لگا کہ 1 کا دن کا تو آپ اس میں
کوئی ڈفرینس کر لیتے، بعض اوقات فلائٹ بھی آگے پیچھے ہو جاتی ہے، تو میں نے کہا کہ کچھ لوگوں کے ساتھ کیا جا سکتا ہے، لیکن کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں خاموشی سے آپ کو اظہار کر لینا چاہیے، اس میں برکت ہوتی ہے۔ میں جامعہ نظامیہ یا اس کے اساتذہ کے بارے میں اگر کوئی جملہ کہوں گا بھی تو میں ان کی عظمتوں میں کوئی اضافہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، لیکن یہ ہے کہ یہ جامعہ، اس جامعہ کا کام، اس کا اسلوب، اس کا طرز، حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شرف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، دیگر جو اکابرین اس ادارے کے ساتھ وابستہ رہے، حضرت رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میری اپنی ذاتی رائے صرف ایک جملے میں ان لوگوں کے بارے میں یہ ہے کہ یہ اپنے عقائد پر پختہ ہونے کے باوجود اور نظریات پر پورے مضبوط ہونے کے باوجود دور جدید کے تمام تقاضوں سے بھی آگاہ تھے۔ یہ شاید عوام کے لیے بات نہیں ہے، لیکن یہ کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ عقائد و نظریات کے تو بڑے پختہ ہوتے ہیں اور مخلص بھی ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات محسوس ہوتا ہے کہ تقاضوں سے آگاہ نہیں ہے، لیکن یہ اس طرح کے لوگ تھے جو مضبوط بھی بڑے تھے اور تقاضوں سے بھی آگاہ تھے۔ قرآن مجید نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوصاف اور آپ کے منصب نبوت کی ذمہ داریوں کو بیان کرتے ہوئے جو چیزیں ارشاد فرمائی ہیں، اس میں ارشاد فرمایا ہے کہ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، فرمایا یہ نبی کریم علیہ السلام تمہیں کتاب بھی سکھائیں گے اور حکمت بھی سکھائیں گے، دانائی بھی سکھائیں گے، تدبر بھی سکھائیں گے، سمجھ بوجھ بھی سکھائیں گے۔ وہ کتنی کو بڑی چیز ہے جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کتاب کے بالکل ساتھ فرما دیا ہے کہ تمہیں کتاب بھی سکھائی جائے گی اور حکمت بھی سکھائی جائے گی۔ بہت سارے لوگ بہت زیادہ باصلاحیت ہوتے ہیں، لیکن دانا نہیں ہوتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اپنی صلاحیت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ بہت سارے لوگ بہت سارے وسائل رکھتے ہیں، ان کی جیبیں بھری ہوئی ہوتی ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے وسعت دے رکھی ہوتی ہے مالی طور پر، لیکن سمجھدار نہیں ہوتے۔ میری رائے یہ ہے کہ کمانا اتنا بڑا فن نہیں جتنا کمائے ہوئے پیسوں کو لگانا فن ہے، کہ آپ خرچ کیسے کرتے ہیں اور آپ نے اخراجات کو کیسے مینج کیا۔ کامیاب وہ تاجر ہوتا ہے جسے لگانے کا فن آئے، گھر کا سربراہ بھی وہ کامیاب ہوتا ہے جو اخراجات کو صحیح طور پر ترتیب دے سکے۔ بعض اوقات ایک وقت میں بہت سرمایہ آنے لگتا ہے تو اخراجات اتنے بڑھا لیے جاتے ہیں کہ پھر بعد میں ان کو سمیٹنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے میں نے دیکھا ہے کہ بعض لوگوں کو اللہ بڑی شہرت عطا کرتا ہے، بہت زیادہ باصلاحیت نہیں ہوتے، بہت بڑا بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا، لیکن شہرت اللہ دیتا ہے، لوگوں کے دلوں کو اس طرف مائل کر دیتا ہے، لیکن وہ اس سے کوئی کام نہیں لے پاتے کیونکہ دانا نہیں ہوتے، حکمت نہیں ہوتی۔ آپ ذرا زیادہ توجہ کریں میری بات پر، میں نے واقعی مختصر گفتگو کرنی ہے۔ میرے عزیز، دانائی، حکمت اگر اللہ تعالیٰ عطا کرے کسی شخص کو، اسے سمجھ بوجھ نصیب ہو، معاملہ فہمی نصیب ہو، وہ جذباتی آدمی نہ ہو، رد عمل دینے میں جلدی نہ کرتا ہو، اس کا یہ مزاج نہ بن جائے کہ کسی نے ایک پوسٹ کر دی اس کے بارے میں تو پھر وہ ساری صلاحیتیں اپنی اسی کو جواب دینے میں ضائع کر دے اور اس کا اپنا کام رہ جائے۔ وہ سیاںا آدمی ہو، سمجھدار ہو، پھر وہ دنیا میں کچھ کر جاتا ہے، کوئی خدمت اس سے ہو جاتی۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، اعلیٰ حضرت کا کمال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں 55 علوم اور اب
جو جدید لوگ تحقیق کر رہے ہیں 75 علوم، اور میں کوئی مشکل بات نہیں کرنا چاہتا، ایسے علوم نہیں کہ بس لکھ دیے کہ اس میں ماہر تھے، باقاعدہ اس پر آپ کی تصانیف موجود ہے، اس پر ریسرچ ہوتی ہے، اس پر مقالہ جات لکھے جاتے ہیں، اس پر سیمینارز ہوتے ہیں۔ اتنے بڑے عالم تھے فاضل بریلوی، آپ ذرا توجہ کیجئے گا میری بات پر، لیکن کمال پتہ کیا حاصل تھا؟ وہ جتنے بڑے عالم تھے اللہ تعالیٰ نے اتنی انہیں حکمت بھی عطا فرما رکھی تھی، بڑی دانائی سے، بڑی سمجھ بوجھ سے، بڑی حکمت سے۔ دیکھیں بات بعض اوقات ایک ہی ہوتی ہے، لیکن کرنے کا، بتانے کا، سمجھانے کا، پڑھانے کا سلیقہ سب کو نہیں آتا، بات ایک ہی ہوتی ہے۔ وہ بزرگوں نے لکھا ہے ایک بادشاہ کو خواب آیا تھا کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے، تو ایک شخص سے تعبیر پوچھی، اس نے کہا بادشاہ سلامت، بڑے افسوس کی بات ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ کے خاندان کے سارے لوگ مر جائیں گے۔ بادشاہ نے کہا اسے سزا دو، سارے مر جائیں گے تو میں نے جی کے کیا کرنا ہے؟ ایک شخص نے کہا میں ایک صوفی درویش باعمل عالم کو جانتا ہوں، بڑے رسوخ رکھنے والے ہیں کتاب و سنت میں، تو اگر آپ کہیں تو میں دعوت دوں۔ ان کو بھی بلایا گیا، ان سے کہا گیا کہ آپ تعبیر بتائیے۔ بس بھائی جان ذرا خاموش ہوں، آپ کی مہربانی، آپ کی سب ٹھیک ہے ماشاءاللہ، یہ آپ دیکھ نہیں رہے کہ یہ محفل سے لوگوں کا پیار ہے تو اتنی گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ سارا انتظام بہترین ہے اور مکمل ہے، بس دو چار باتیں آپ توجہ کریں۔ ایک عالم کو بلایا گیا، ان سے بادشاہ نے کہا یار میں بڑا پریشان ہوں، میں نے خواب دیکھی ہے۔ میری بات آپ سن چکے نا؟ پہلے سے پوچھا کہ سارے دانت ٹوٹ گئے، تو وہ کہنے لگا سارے رشتہ دار، بیوی بچے سب مر جائیں گے آپ کی زندگی میں۔ اس نے کہا اسے کوڑھے مرواؤ، میں نے پھر جی کے کیا کرنا ہے؟ اپنوں کے بغیر کیا زندگی ہوتی ہے بھلا؟ دوسرے تعبیر کرنے والوں کو بلایا، وہ بڑے دانا تھے، حکمت والے تھے، ان سے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے ہیں، تعبیر کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا بادشاہ سلامت مبارک ہو، تعبیر بڑی اچھی ہے۔ کہا کیا تعبیر ہے؟ کہنے لگے تعبیر یہ ہے کہ آپ کے خاندان میں سے اللہ سب سے لمبی عمر آپ کو عطا کرے گا۔ بات اگرچہ بے سلیقہ ہو کلیم، پر بات کرنے کو سلیقہ چاہیے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو سماعتوں کا شکوہ تو کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ بھائی بات بھی تو آپ کچھ کرے نا۔ آپ دیکھیں نا، دو